हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाज़रीन, ह्यूमन राइट काउंसिल ऑफ बलूचिस्तान ने अपनी रिपोर्ट ह्यूमन राइट्स के ऊपर जो है बलूचिस्तान की सूरत हाल पर वो जारी की है 2025 की, और उसमें उन्होंने कहा है कि 814 अफराद जबरी तौर पर लापता किए गए, जबकि 365 लोगों को कत्ल किया गया। इस रिपोर्ट के मुताबिक नाजरीन, बलूचिस्तान में जनवरी से लेकर जून 2025 तक कुल 814 जबरी लापता के केसेस जो है वो सामने आए हैं। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि ये तकरीबन उतने ही तादाद में पिछले साल के पहले 6 महीनों में भी जबरी तौर पर लोग लापता किए गए थे, तो इसमें कोई ख़ास तब्दीली देखने में नहीं आ रही। अब जो लोग जबरी तौर पर लापता किए जा रहे हैं उनमें तालिब इल्म हैं, सियासी कारकुनान हैं, मज़दूर हैं और आम शहरी हैं। ह्यूमन राइट काउंसिल ऑफ बलूचिस्तान जो है उन्होंने कहा है कि 131 लोग जो है उनको बग़ैर किसी ट्रायल के, यानी कोई मुकदमा नहीं हुआ, कोई केस नहीं उन पर दायर किया गया, किसी अदालत में पेश नहीं किया गया, तो 2025 के पहले 6 महीनों में जनवरी से जून तक 131 लोगों को कत्ल किया गया। ये जो अमवात है ये ज़ेर हिरासत हलाकते हैं, यानी कि कस्टोडियल टॉर्चर जो है, यानी कि जब आप किसी को गिरफ्तार करते हैं, उस पर तशद्दुद करते हैं, उसके नतीजे में वो हलाक हो जाता है, या आप एनकाउंटर करते हैं जिसमें जाली एनकाउंटर्स भी बहुत सारे होते हैं, या फिर मिलिट्री ऑपरेशन के दौरान जो लोग मारे गए, ये उनकी तादाद है 131 जो पहले 6 महीनों में बलूचिस्तान में कत्ल किए गए। बलोच यकजहती कमेटी जो है उसके हवाले से ये रिपोर्ट है कि वो ज़ाहिर है हम सब जानते हैं अभी तक गिरफ़्तार हैं, और उनके हमायत में जो मुजाहरे होते हैं या रैलीज़ निकलती हैं उनको बड़ी बेदर्दी के साथ तितर बितर किया जाता है, लोगों घरों में रेड की जाती है, और उनके ख़िलाफ़ BYC के लीडरों के ख़िलाफ़ जो है वो एक मुहिम चलाई जाती है, प्रोपेगेंडा मुहिम उनके ख़िलाफ़ चलाई जाती है, ताकि इस ग्रुप को जो है वो लोगों की नज़र में बुरा करार दिया जा सके। नाज़रीन, इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि जून में एंटी टेररिज्म एक्ट जो है उसमें जो अमेंडमेंट की बलूचिस्तान प्रोविंशियल असम्बली ने, उसमें सिक्योरिटी एजेंसीज़ को और ज़्यादा ताकतें दी गई, जिसमें ये ताकत भी दी गई कि आप बग़ैर किसी वारंट के किसी को भी गिरफ़्तार कर सकते हैं, आप 90 दिन तक किसी को भी बग़ैर ट्रायल के मतलब है कि गिरफ़्तार रख सकते हैं, और ये जहाँ पे आपने रखना है लोगों को, इनको उन्होंने नाम दिया डी रेडिकलाइजेशन सेंटर, यानी यहाँ पे उनकी तरबियत होगी दोबारा से असर नो, ये वो कह रहे हैं। इसके अलावा ये जो रिपोर्ट है इसमें 13 साला नेमत बलोच के बारे में ज़िक्र इसका किया गया है, जो गोली जिसको लगी धरने के दौरान, 13 साला बच्चा था, इसको पुलिस की गोली लगी जिससे ये बच्चा शहीद हो गया। ह्यूमन राइट काउंसिल ऑफ बलूचिस्तान का ये कहना है कि एक पैटर्न है, एक मखसूस तरीका है रिप्रेशन का, यानी दबाव का, और कोई पूछगछ नहीं है उसमें। अच्छा, मेरे पास ये तफसील भी है कि जनवरी में ये जो जबरी लापता होते हैं ये 6 महीने की अलग-अलग से भी अदाद शुमार में पेश करता हूँ। जनवरी में 119 लोग जो है वो जबरी लापता हुए, फरवरी में 150, मार्च में 147, अप्रैल में 166,
مئی میں 137 اور جون میں 95 لوگ جبری طور پر لاپتہ ہوئے. اور اس میں جو یہ جبری طور پر لاپتہ کیے گئے ہیں، اس میں جو ایف سی والے ہیں انہوں نے کل 557 لوگوں کو ایف سی نے اٹھایا ہے. انٹیلیجنس ایجنسی نے 148 لوگوں کو اٹھایا ہے. کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے 101 لوگوں کو اٹھایا ہے. ڈیتھ اسکواڈ نے 7 اور کوسٹ گارڈ نے 1 کو. اب یہ جو جبری طور پر لاپتہ ہوئے ہیں، یعنی ان کو اٹھایا کہاں سے گیا ہے، اس کے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کیج سے 167 لوگوں کو اٹھایا گیا. گوادر سے 114، اوران سے 85، کوئٹہ سے 71، ڈیرہ بھگٹی سے 58، غالباً 58، کلات سے 47، پنجگور سے 46 اور دیگر جو علاقہ جات ہیں وہاں سے 226. یہ ٹوٹل 814 لوگ ہیں جن کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے. اس میں جو جبری طور پر لاپتہ کیے ہیں، اس میں 52 یہ بچے ہیں، جن میں سے 2 جو ہے ان کو بعد میں قتل کر دیا گیا، 16 کو چھوڑ دیا گیا اور 34 بچے ابھی بھی لاپتہ ہیں. اب آ جاتے ہیں جو کلنگز ہوئی ہیں. یہ تو میں نے آپ کو جبری لاپتہ کے بارے میں ساری اعداد و شمار دی ہیں. اب جو اموات ہیں، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے 6 مہینے میں 365 لوگ قتل ہوئے، جس میں 343 یعنی 343 جو ہے وہ مرد ہیں اور 22 خواتین ہیں. اب اس میں کیچ میں 79 یعنی 1 کم 80 لوگ یہاں پہ مارے گئے. اسی طرح سے جو کچی ہے وہاں 39 یعنی 1 کم 40، خزدار میں 33، ابران میں 31، کلات میں 22، پنجگور میں 21، مستونگ میں 20 اور دیگر جگہوں پر 120. تو یہ ٹوٹل 365 بنتا ہے اس کا، 365. اور اس میں جو طریقہ کار استعمال کیا گیا قتل کرنے کا ان بلوچ کو، اس میں ٹارگٹ کلنگ 117 ہے، اور گرفتاری کے دوران جو ہلاکتیں ہوئی ہیں وہ 51 یعنی 51 ہیں. اور جعلی جو مقابلے ہوتے ہیں اس میں 1 کم 50 یعنی 49 لوگ مارے گئے ہیں. اور جو انکاؤنٹر ہوئے ہیں نام نہاد، اس میں 47 مارے گئے ہیں. 30 جو ہے مسخ شدہ لاشیں برآمد ہوئی ہیں. اور جو انڈسکریمنیٹ فائرنگ ہوتی ہے اس سے 17 لوگ مارے گئے ہیں. بم دھماکوں میں 15، اور آنر کلنگ جو ہوتی ہے غیرت کے نام پر قتل میں 9. اور جو گرفتاری کے دوران تشدد کی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جو ہلاک ہوئے ان کی تعداد 3، زمینی جھگڑوں میں 2، اور 1 بم دھماکہ جو تھا اس میں یہ ہوا ہے. تو یہ ٹارگٹ کلنگ کا آپ کو میں نے بتایا ہے. اور یہ جو ٹارگٹ کلنگ ہے یہ مطلب ہے 18 مختلف جگہوں پر یہ ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے. میں جلدی سے آپ کو ان کے نام سنا دیتا ہوں. کیچ، پنجگور، خزدار، کلات، شوبت پور، بارکان، حب، اوران، مستونگ، لسبیلا، کوئٹہ، قلعہ عبداللہ، خاران، نوشکی، جھل مکسی، گوادر، اور پھر ایران اور واشک. تو یہ ڈیٹیلز ہیں ہمارے پاس ان کی. اسی طرح جو صحافی ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ ان کے اوپر بھی کریک ڈاؤن کیا گیا ہے. مثال کے طور پر اپریل 2025 میں یہ رپورٹ لکھتی ہے کہ جو کارکنان ہیں اور جو صحافی ہیں بلوچستان بھر میں، ان کے اوپر بہت زیادہ کریک ڈاؤن ہوا، جس میں ظہیر بلوچ جو ہے ان کو 1 اپریل کو کوئٹہ سے گرفتار کیا گیا کیونکہ وہ BYC کے مظاہروں میں جو لیڈر ہیں ان کو سپورٹ کر رہے تھے. 5 اپریل کو
غفار کمرانی صاحب جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا اور ان کو بغیر ٹرائل کے رکھا گیا جیل میں. اسی طرح جاوید ایم بی جو ایڈمن ہیں گوادر توار کے، ان کو ڈیتھ تھریٹس آئی ہیں، موت کی ان کو دھمکیاں دی گئی ہیں. 12 اپریل کو ملا فرہاد جو حق دو تحریک کے لیڈر ہیں ان کو پنجگور پولیس نے گرفتار کیا ہے. اسی طرح سے بی وائی سی کے جو لائر ہیں، وکیل ہیں، اسرار بلوچ کوئٹہ میں 17 اپریل کو جو لوگ تھے نقاب پوش، انہوں نے ان کے گھر پہ حملہ کیا اور ان کے بھائیوں کو انہوں نے یرغمال بنایا اور ان کی کتابیں ضبط کر لیں. نیاز بلوچ صحافی ہیں، ان کو بھی انٹیلیجنس کے آفیشلز نے اس رپورٹ کے مطابق جو ہے وہ جبری لاپتہ کر دینے کی دھمکیاں دی ہیں. تو یہ پورا ایک رپورٹ ہے جس میں یہ پوری تفصیل جو ہے وہ بیان کی گئی ہے کہ کس طریقے سے بلوچستان کے اندر انسانی حقوق کی جو ہے وہ شدید طریقے سے پامالی کی جا رہی ہے. اور ہیومن رائٹ کونسل آف بلوچستان نے اپیل کی ہے دنیا بھر کی جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ان سے کہ وہ اس حوالے سے اپنی آواز ضرور اٹھائیں. ابھی کا شو دیکھنے کا بہت شکریہ. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور مجھے اجازت دیجیے.